अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया दिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। साइंसदानों ने समंदरी एल्गी में वो जीन तलाश कर लिया है जो इसे एक मखसूस क्लोरोफिल बनाने की सलाहियत बख्शता है। आप सोच रहे होंगे कि इसमें इंसानियत का आखिर क्या फायदा है, तो आप शायद ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि इस जीन के इस्तेमाल से मुस्तकबिल में इंसान जमीन पर पैदा होने वाली फसलों और पौधों से खुराक की ज्यादा और बेहतर पैदावार हासिल कर सकेगा। इस जीन की दरियाफ्त के साथ ही साइंस कम्युनिटी में एलजी के मुतालिक जारी एक लंबी बहस भी अपने अंजाम को पहुंची है। साइंसदान अरसा दराज से ये जानने की कोशिश कर रहे थे कि आखिर कैसे एलजी समंदरी माहौल में पानी के इतना नीचे सरवाइव कर सकती है। अब जरा जानते हैं कि एलजी क्या है और किस तरह एलजी दरअसल एक इंसान दोस्त पौधा है। एक रिसर्च के मुताबिक समंदरी एल्गी जमीन पर इस्तेमाल होने वाली ऑक्सीजन की आधी मिकदार पैदा करने का काम करती है, यानी हमारा लिया जाने वाला हर दूसरा सांस समंदरी एल्गी के मर होने मिन्नत है। इसके अलावा समंदरी एल्गी बहुत सी फूड चेन्स का अहम जुज़्व है, यानी अगर समंदरी एल्गी को निकाल दिया जाए तो समंदर में कायम शुदा एक भी फूड चेन अपना वजूद बरकरार नहीं रख पाएगी। एलजी की बहुत ज़्यादा अहमियत के बावजूद भी हम आज तक इसकी जीनियाती खसूसियात को मुकम्मल तौर पर नहीं समझ पाए थे, लेकिन अब साइंसदान इस राज से पर्दा उठा चुके हैं कि आखिर कैसे एलजी समंदर की गहराई में न सिर्फ अपना वजूद बरकरार रखती है बल्कि बहुत सी फूड चेन्स और फूड वेब्स को भी सपोर्ट कर रही है। साइंसदानों के मुताबिक मुस्तकबिल में एलजी से जीन लेकर ज़मीन पर मौजूद तंबाकू और दूसरे पौधों को जीनियाती तौर पर बेहतर बनाया जा सकता है, जिससे कि वो समंदरी क्लोरोफिल बनाने के काबिल हो जाएंगे और इनकी प्रोडक्शन में खातिर ख्वाह हद तक इजाफा होगा। कोई भी पौधा समंदरी पौधों में मौजूद क्लोरोफिल के हसूल के बाद रोशनी की वसी रेंज को फोटोसिंथेसिस के अमल के लिए इस्तेमाल कर सकता है, जिससे कि इसकी पैदावार में खातिर ख्वाह इजाफा होता है। अब जानते हैं कि फोटोसिंथेसिस के अमल के लिए पौधे को किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। हम सब जानते हैं कि प्लांट्स को सरवाइव करने के लिए 3 चीज़ों की ज़रूरत होती है। प्लांट्स को सनलाइट की ज़रूरत होती है, सूरज की रोशनी की ज़रूरत होती है, हवा यानी एयर की ज़रूरत होती है और पानी की ज़रूरत होती है, वाटर की ज़रूरत होती है। और इन 3 चीज़ों से मिलकर वो बनाता है अपना फूड और एनर्जी। फूड और एनर्जी को बनाने में वो ऑक्सीजन को रिलीज़ करता है जिसे हम इस्तेमाल करते हैं। पर अगर आप इसका इंसान से मुवाजना करें, कंपैरिजन करें, तो इंसान जब एनर्जी बनाता है तो वो फॉसिल ऑयल को जलाता है और उससे कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। तो इंसान कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करता है अपना फूड और अपनी एनर्जी बनाने के लिए, जबकि प्लांट्स ऑक्सीजन रिलीज़ करते हैं। इसीलिए इंसान को प्लांट्स में बहुत ज़्यादा गहरी दिलचस्पी है और साइंटिस्ट इस पे बहुत रिसर्च करते हैं कि फोटोसिंथेसिस के ज़रिए प्लांट्स किस तरह क्लीन एनर्जी बनाते हैं और इंसान उसको कैसे इस्तेमाल कर सकता है। साइंसदानों का मानना है कि थ्योरेटिकली जमीन पर मौजूद किसी भी पौधे को जीनियाती तौर पर मॉडिफाई करना मुमकिन है, जिसका फायदा मुस्तकबिल में ये होगा कि हम जीनियाती तौर पर बेहतर पौधों की मदद से कम जगह पर खुराक की ज्यादा पैदावार हासिल कर सकेंगे। आइए जानते हैं कि कैसे क्लोरोप्लास्ट के अंदर मौजूद क्लोरोफिल का खुराक की पैदावार और फोटोसिंथेसिस के अमल के साथ बराह रास्त ताल्लुक है। कि पत्ते के अंदर, एक लीफ के अंदर स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं और उन स्ट्रक्चर्स में बहुत पावरफुल फैक्ट्रीज मौजूद हैं जो कि उसको एनर्जी देती हैं बढ़ने के लिए और स्टार्च बनाने के लिए। इन पिगमेंट्स को जो यहाँ पर ग्रीन नज़र आ रहे हैं, इनको हम क्लोरोप्लास्ट कहते हैं और ये सूरज की रोशनी हासिल करते हैं और पौधे को इतनी एनर्जी देते हैं कि वो बढ़ सके, नशोनुमा पा सके, बड़ा हो सके, ग्रो कर सके। अगर आज की दुनिया में सेक्स मौजूद होता तो वो ये देखकर हैरान रह जाता है कि ये क्लोरोप्लास्ट मूव कर सकते हैं। ये डांसिंग क्लोरोप्लास्ट हैं और ये मूव क्यों करते हैं? ये उस जगह की तरफ मूव करते हैं जहाँ पर सूरज की रोशनी ज़्यादा से ज़्यादा हो, क्योंकि ये सनलाइट रिसेप्टर्स हैं। तो अगर एक पत्ते पर आधी सूरज की रोशनी है और आधा पत्ता सूरज की रोशनी में नहीं है, तो क्लोरोप्लास्ट ज़्यादातर उस हिस्से में मूव करेगा जहाँ पर सूरज की रोशनी ज़्यादा है, ताकि ये एनर्जी हासिल कर सके और एनर्जी प्लांट को दे सके और वो स्टार्च बना सके, वो अपना फूड बना सके।
وہ عمل جس کے ذریعے پودے سورج کی روشنی کو انرجی میں تبدیل کرتے ہیں اور فوٹو سنتھسس کر کے اپنی خوراک بناتے ہیں، اس میں کلوروفل کا اہم کردار ہے۔ اس کے اہم کاموں میں سورج کی روشنی جذب کرنا، مٹی سے منرلز اکٹھے کرنا اور کاربوہائیڈریٹس کی پیداوار بہتر بنانا شامل ہے۔ ریسرچرز نے اس بات کا پتہ لگایا ہے کہ زمینی پودوں میں موجود کلوروفل اے یا کلوروفل بی ہے، جبکہ سمندری الجی میں پایا جانے والا کلوروفل دراصل کلوروفل سی ہے۔ سمندری الجی میں پایا جانے والا کلوروفل سی زمینی پودوں میں پائے جانے والے کلوروفل اے اور بی سے کہیں زیادہ بہتر ہے، کیونکہ یہ روشنی کی ایک وسیع رینج کو جذب کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ زمین سے زیادہ منرلز جمع کرنے اور کاربوہائیڈریٹس کی بہتر پیداوار میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ مستقبل میں ہم سمندری الجی کی مدد سے زمینی پودوں کو جینیاتی طور پر موڈیفائی کرنے کا سوچ رہے ہیں تاکہ کم وسائل میں بھی فصلوں کی زیادہ پیداوار حاصل کر سکیں۔ اس کلوروفل کے حامل پودے سورج کی بلوئش اور گرین روشنی کو بھی جذب کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جس سے ان پودوں کے لیے مشکل حالات میں بھی فوٹوسنتھسس کرنے کی صلاحیت زیادہ ہوتی ہے۔ مستقبل میں اس ریسرچ کا اثر نہ صرف زراعت کے پیشے پر ہوگا، بلکہ یہ ریسرچ بائیو فیول کی پیداوار میں بھی خاطر خواہ اضافے کا باعث بنے گی۔ ہم جانتے ہیں کہ ہماری انرجی کی ضروریات ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہیں۔ قدرتی طور پر جو فیول زمین کے نیچے موجود فوسلز کی وجہ سے ہزاروں سالوں کے عمل سے گزر کر بنا ہے، اسے دھڑا دھڑ استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس لیے سائنسدان کوشش میں مصروف ہیں کہ رینیویبل انرجی کے ذرائع کو استعمال کر کے ایسا فیول بنایا جائے جو ماحول دوست بھی ہو اور اسے بنانے میں زیادہ وقت بھی نہ لگے۔ اس ریسرچ کے بعد سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ جلد ہی وہ الجی کے جینز سے پودوں کو جینیاتی طور پر موڈیفائی کر لیں گے، جس کے بعد بائیو میس کو استعمال کر کے بائیو فیول بنایا جائے گا، جو ہماری انرجی کی ضروریات کو پورا کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ اس ریسرچ کے ہیڈ اور کیمیکل انجینئرنگ کے پروفیسر رابرٹ جنکسن کا کہنا ہے کہ یہ دریافت سسٹینیبل انرجی اور فوڈ سیکیورٹی کے شعبے میں گیم چینجر ثابت ہوگی۔ ان کا ماننا ہے کہ اس جین کی دریافت، جو کہ کلوروفل سی کی پیداوار کا ذمہ دار ہے، اپنے آپ میں ایک بہت بڑی کامیابی ہے، کیونکہ اس دریافت نے ایک تو سالوں سے جاری اس بحث کو اپنے انجام تک پہنچایا ہے کہ الجی سمندری حالات میں کیسے سروائیو کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس دریافت نے بائیو انجینئرنگ اور بائیو ٹیکنالوجی میں ایک نئے دور کو جنم دیا ہے۔ یہ دریافت اس لحاظ سے بھی خوشی کا باعث ہے کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہمیں کلائمیٹ چینجز کا سامنا ہے۔ ہماری زمین پر موجود آب و ہوا اور موسم مسلسل بدل رہے ہیں۔ ایسے ماحول میں فصلوں کی بہتر پیداوار کا حصول ایک خواب سے کم نہ تھا، لیکن کلوروفل سی کو پیدا کرنے والے جین کی دریافت کے بعد سائنسدان اس حوالے سے خوش ہے کہ اگر وہ اس کو باقی زمینی پودوں میں منتقل کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں تو بہت ہارش کنڈیشنز میں بھی فصلوں کی خاطر خواہ پیداوار حاصل کی جا سکے گی۔ اس ڈسکوری کے بعد ہی ہم اس سوال کا جواب دینے کے قابل ہوئے ہیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ الجی اتنے سخت حالات میں پانی کے اتنا نیچے زندہ رہ سکتی ہے؟ کیونکہ سمندر کی اتنی گہرائی میں جو روشنی کی شعاعیں پہنچتی ہیں وہ اسپیکٹرم کا سبز اور نیلا حصہ ہے۔ شاید یہ ارتقاء کا عمل ہے یا قدرت نے سمندری الجی کو ایسے کلوروفل سے نوازا ہے جو اس رینج کی شعاعوں کو بخوبی جذب کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور نہ صرف انہیں جذب کرتا ہے بلکہ باقاعدہ طور پر انرجی میں بدلتا ہے تاکہ پودے کے اندر خوراک بنائی جا سکے۔ جیسا کہ پہلے بیان ہو چکا کہ ہمارے لیے جانے والے ہر دوسرے سانس پہ استعمال ہونے والی آکسیجن سمندروں سے آتی ہے، بالکل اسی طرح سمندری الجی میں موجود کلوروفل کاربن ڈائی آکسائڈ کو بھی جذب کرنے کا کام کرتا ہے۔ یہ کلوروفل ماحول میں موجود کاربن ڈائی آکسائڈ کو جذب کر کے فوٹوسنتھسس کے عمل کے دوران استعمال کرتا ہے، اور اس طرح الجی میں موجود کلوروفل ہمارے ماحول کا محافظ ہے۔ نہ صرف محافظ ہے بلکہ یہ کلائمیٹ چینج کے خلاف ایک جنگجو کی طرح ڈٹ کر کھڑا ہے، جس کے کام میں کاربن ڈائی آکسائڈ کو جذب کرنا اور آکسیجن کی پیداوار بھی اضافہ کرنا شامل ہے۔ اگر مختصراً دیکھیں تو سمندری الجی میں کلوروفل سی پیدا کرنے والے جین کی دریافت نے سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں نئے رستے کھول دیے ہیں۔
اس دریافت کے بعد مستقبل میں ہم جینیٹک انجینئرنگ کا استعمال کر کے فصلوں کی پیداوار بھی اضافے سے لے کر بائیو فیول کی پیداوار تک کے قابل ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ بھی اس دریافت کی اپلیکیشنز بہت وسیع ہیں۔ اس دریافت کے بعد ہم اس وقت دنیا کو درپیش بڑے مسائل جیسا کہ فوڈ سیکیورٹی اور کلائمیٹ چینج وغیرہ کے خلاف لڑ سکیں گے۔ در حقیقت سمندری الجی میں دریافت ہونے والا کلوروفل ایک رنگ یعنی پگمنٹ نہیں ہے، بلکہ یہ زندگی کی امید ہے۔ اس پگمنٹ کی روشنی کو زمین کی مدد کرنے والے انرجی میں تبدیل کرنے کی صلاحیت براہ راست ہمارے سمندروں اور زمین پر موجود زندگی کے لیے فائدہ مند ہے۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ جلد ہی وہ اس قابل ہو جائیں گے کہ ان سبھی منصوبوں کو پایۂ تکمیل تک پہنچا سکیں جو اس دریافت کے بعد ترتیب دیے گئے ہیں، اور کئی جگہوں میں اس پر کام کا باقاعدہ آغاز بھی ہو چکا ہے۔ وہ دن دور نہیں کہ ہم زمین پر ایسے پودے اگا رہے ہوں جو وسائل کی کم دستیابی کے باوجود بھی بہترین پیداوار کے حامل ہوں۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ ہمیں اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کریں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسی ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔